बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। यूएई और इसराइल के दरमियान नाम निहाद अमन मुआहिदा करवाने के बाद अमरीका का अगला कदम क्या होगा, इस हवाले से अहम तरीन मालूमात सामने आ रही हैं। अल जज़ीरा ने एक बड़ी ज़बरदस्त स्टोरी की है और फिर कुछ चीज़ें मुमकिन नज़र आ रही हैं, कुछ माहिरीन की आरा हैं। ये चीज़ें मैं आपके सामने आपके हवाले करने जा रहा हूँ। इसमें 2-3 स्टेप्स अमेरिका के इस रीजन के हवाले से बहुत अहम हैं, कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं, उन पर इस वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहले तो माइक पॉम्पियो 5 रोज़ा दौरे पर निकले हैं। उनका पहला पड़ाव वो पहुँचे हैं इसराइली क़यादत से मुलाकातें, बिन्यामिन नेतन्याहू से मुलाकातें, मुख्तलिफ़ चीज़ों पर बात करना और बात ये करना कि अब आगे किस तरह आगे बढ़ना है, किन मुल्कों के साथ आगे बढ़ना है, प्लान ऑफ एक्शन क्या होगा। इसराइल जो है वो किस तरह से अमेरिका की हिदायत के मुताबिक मुस्लिम दुनिया के ममालिक, अरब ममालिक, इनसे ताल्लुकात आगे नॉर्मल करने की जानिब जाए, इसराइल क्या जाए, ये ममालिक अमेरिका कहने पर आगे जाएंगे। जब ये डील हुई नाम निहाद अमन मुआहिदा, तो तब भी ये कहा जा रहा था कि इसको फॉलो करेंगे दीगर मुस्लिम ममालिक, ये उम्मीद की जाती है, ख़ास तौर पर मशरिक़ वुस्ता के ममालिक, और अब वही चीज़ हमें नज़र आना शुरू हुई है। तो माइक पॉम्पियो का पहला पड़ाव इसराइल में, यहाँ से यूएई जाएंगे, उनका पड़ाव इस 5 रोज़ा दौरे में बहरीन में भी होगा, सूडान भी जाएंगे। तो ये जो नाम निहाद अमन मुआहिदा है, इसके बाद जब बात शुरू हुई कि कौन से ममालिक इस स्टेप को फॉलो करेंगे, इसकी पैरवी करेंगे, तो नाम लिया जा रहा था। मैंने भी एक वीडियो में आपको बताया कि बहरीन का और ओमान का। अब बहरीन भी जा रहे हैं माइक पॉम्पियो, और ये कहा गया था कि गल्फ से निकलकर सूडान वो मुल्क होगा जो ये कदम बढ़ाएगा। सूडान में एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है, उसके बारे में भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो अब माइक पॉम्पियो जो है वो यहाँ से आगे जाएंगे और जाकर यूएई में मुलाकातें करेंगे। कहा यह जा रहा है अमरीकी महकमा खारिजा की जानिब से माइक पॉम्पियो के इस दौरे के बारे में कि जो ईरान का इस खत्ते पर बदनीयती पर मबनी असर व रसूख है, जो ईरान अपनी यहाँ पर ताकत बढ़ाना चाहता है, उसका तदारुक करने के लिए और इसराइल की दोस्तियाँ बढ़ाने के लिए इस रीजन में माइक पॉम्पियो जा रहे हैं। नेतन्याहू से भी जो बातचीत हुई है मीडिया की, वो ये कहते हैं कि हम अमन का दायरा वसी कर रहे हैं। ये लोग जो मुसलसल गाज़ा पर मिसाइल दाग रहे हैं, बच्चों को मार रहे हैं, मासूमों को मार रहे हैं, बेगुनाहों को मार रहे हैं, ये बेगुनाहों को मारने वाला शख्स, ये दरिंदा कह रहा है कि हम अमन का दायरा वसी करेंगे और दीगर ममालिक जो है वो जल्द, बहुत करीब जो है मुस्तकबिल में वो इस कदम को फॉलो करेंगे जो यूएई ने उठाया है। ये दरिंदा ये कह रहा है। माइक पॉम्पियो के पीछे पीछे आएगा जैरेड कुशनर, डोनाल्ड ट्रंप का दामाद, डोनाल्ड ट्रंप का मुशीर, और जैरेड कुशनर इन तमाम डेस्टिनेशंस पर माहिरीन ये बता रहे हैं कि वो फॉलो करेगा माइक पॉम्पियो को, और जैरेड कुशनर भी ये दौरे करेगा। और जैरेड कुशनर जो है उसका मीडिया पर एक इन्फ्लुएंस है, उसका जो इस रीजन में ट्रंप का एडवाइज़र होने के साथ साथ इस रीजन की जो पॉलिसीज़ हैं उन पर वो मुसलसल मीडिया प्रोपेगेंडा में इन्वॉल्व है, तो वो भी ये दौरे करेगा। और यहाँ उसके दौरे के बड़े ख़ास मकासद हैं कि वो इन मुल्कों की क़यादत को राज़ी भी करे, और यहाँ पर लॉबिंग जो है, चूँकि उसका मीडिया असर व रसूख काफ़ी है, तो वो लॉबिंग भी करेगा। अब यूएई और इसराइल के दरमियान पहली कोशिश क्या हो रही है कि तिजारत जो है उसको बढ़ाया जाए, और इस तिजारत को बढ़ाने में फोकस क्या है कि जो इसराइल के पास टेक्नोलॉजी है उस टेक्नोलॉजी को यूएई हासिल करेगा, और यूएई का जो तेल है वो इसराइल हासिल करेगा, और ये दोनों मुल्क एक दूसरे को फ़ायदा पहुंचाएंगे। इसके बाद जो इनका इरादा है, जो सबसे अहम है इस व्लॉग में, वो ये कि सऊदी अरब ने ये तो कह दिया है कि हम इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे, ये हमारी पॉलिसी है तब तक जब तक इसराइल फ़लस्तीनियों के साथ किसी अमन मुआहिदे पर नहीं पहुंच जाता, कोई डील इंक नहीं हो जाती फ़लस्तीनियों के साथ, बाज़ाब्ता मुआहिदा नहीं हो जाता, फ़लस्तीनी जो है उस मुआहिदे पर ख़ुद दस्तखत नहीं कर देते, तो सऊदी अरब तस्लीम नहीं करेगा। ये सऊदी अरब ने अपनी साख को बचाने के लिए किया है, ये सऊदी अरब ने OIC में अपना असर व रसूख बचाने के लिए किया, वरना सऊदी अरब को नज़र आ रहा है कि जो OIC है वो जितना फारिग इदारा है और जिस तरह से एक और इस्लामी मुल्कों की तंजीम बनाने की, मौसर तंजीम बनाने की कोशिश हो रही है,
اس کوشش کو کاؤنٹر کرنے کے لیے سعودی عرب نے یہ اعلان کیا ہے، وگرنہ یہ تو تمام گلف کے ممالک، مسلم ایکسپرٹس مانتے ہیں، لکھتے ہیں کہ سعودی عرب جو ہے وہ درپردہ تسلیم کر چکا ہے، سعودی عرب درپردہ مان چکا ہے، امریکہ سے اپنے تعلقات میں، اسرائیل سے اپنے تعلقات میں یہ چیزیں سعودی عرب کر چکا ہے، لیکن بظاہر اس نے یہ اعلان کر دیا ہے۔ تو پہلے سٹیپ میں کوشش یہ ہو رہی ہے کہ سعودی عرب اجازت دے دے اسرائیل کو اس بات کی کہ وہ اس کی فضائی حدود استعمال کر سکے، اس کا اسرائیل کو جو ہے وہ بڑا فائدہ ہوگا، اور یہ ماہرین کہہ رہے ہیں کہ یہ کام جو ہے وہ اس دورے میں بھی مائک پومپیو وہ اوور دا فون کریں، کسی خفیہ ملاقات میں کریں، یا کسی دوست ملک سے، جیسے یو اے ای میں جا کر، یو اے ای کے وزیر خارجہ سے ان کی ملاقات ڈیو ہے، تو یو اے ای میں جا کر اس بات پر آمادہ کرنے کے لیے وہاں پیغام رسانی کریں کہ سعودی عرب اس بات پر مان جائے کہ اپنی فضائی حدود کے استعمال کی اجازت دے دے اسرائیل کو۔ یہ بھی مائک پومپیو کے اس دورے کا ایک بہت بڑا مقصد ہے۔ یہاں آپ کو میں بتاؤں، گزشتہ دنوں جو سوڈان کی وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں انہیں فارغ کیا گیا، ان کا نام ہے حیدر بداوی صدیق۔ حیدر بداوی صدیق کو فارغ کیا گیا اس بات پر کہ انہوں نے ایک بیان دے دیا، اور یہ بیان جو ہے وہ سوڈان کی حکومت کی جانب سے، وزارت خارجہ کی جانب سے، سوڈانی وزیر اعظم کی جانب سے جب کوئی بیان نہیں آیا تو اس سے پہلے بیان دیا گیا تھا۔ تو اسے یہ کہا جا رہا ہے کہ allegedly illegal unauthorized یہ بیان تھا، بیان سوڈان کی پالیسی کے مطابق ہے، لیکن چونکہ ابھی باضابطہ اجازت نہیں دی گئی تھی ترجمان کو اس سلسلے میں پالیسی اناؤنس کرنے کی، تو یہ بیان جو تھا وہ غلط تھا۔ بیان میں انہوں نے یہ کہا کہ اس سلسلے میں جلد پیش رفت ہونے والی ہے، ایک معاہدہ ہونے والا ہے، رابطے ہوئے ہیں، اور ان رابطوں کے نتیجے میں سوڈان جو ہے وہ اپنے تعلقات اسرائیل کے ساتھ نارمل کرنے کی جانب بڑھ رہا ہے۔ جو ایکٹنگ وزیر خارجہ ہیں سوڈان کے، عمر قمر الدین، انہوں نے یہ بتایا کہ ہم نے ابھی اجازت نہیں دی تھی، پالیسی اناؤنسمنٹ کی پرمیشن نہیں دی تھی، اس لیے جو ہے وہ ہم نے حیدر بداوی صدیق کو جو ہے وہ فارغ کر دیا، معطل کر دیا۔ سوڈان کی وزارت خارجہ کے ترجمان کی برطرفی پر میڈیا کے بعض لوگوں نے انیشلی یہ کہا کہ سوڈان شاید اس سٹیپ کو فالو نہ کرے، لیکن جب یہ عمر قمر الدین کا بیان آ گیا، سوڈان کی حکومت کا بیان آ گیا کہ ابھی ہم نے پالیسی اناؤنسمنٹ کی اجازت نہیں دی تھی، اس پالیسی اناؤنسمنٹ کی اجازت نہ ہونے کے باعث جو بائی پاس کیا گیا ہے اس پر ہم نے اپنے ترجمان کو فارغ کر دیا ہے۔ تو یہ بھی کلیئر ہو گیا کہ سوڈان اس سٹیپ کو فالو کرنے جا رہا ہے۔ مائک پومپیو جو ہیں وہ سوڈان جائیں گے، اور سوڈان جا کر جو ہے وہاں بھی ملاقاتیں کریں گے۔ جو وزیر اعظم ہیں عبداللہ حمدوک، ان سے ملاقات کریں گے مائک پومپیو۔ سوڈان کیا چاہتا ہے؟ سوڈان کی جو سٹوری ہے اس سٹیپ کو فالو کرنے کی، اس کے پیچھے ایک مقصد ہے۔ سوڈان وہ مقصد پورا کرنا چاہتا ہے۔ سوڈان امریکہ کی جانب سے دہشت گردوں کے سہولت کار ملکوں کی فہرست میں شامل ہے۔ سوڈان یہ چاہتا ہے کہ اسے اس لسٹ سے نکال دیا جائے، اور سوڈان جو ہے وہ اس ڈیل کو پھر مان لے گا، فالو کر لے گا۔ تو سوڈان کا ایک مقصد ہے، سوڈان اپنا مقصد پورا کرنا چاہتا ہے۔ مائک پومپیو بحرین کے ولی عہد سلمان بن حمد سے ملاقات کریں گے۔ یو اے ای کے وزیر خارجہ سے میں نے آپ کو بتایا ملاقات کریں گے۔ یو اے ای کے وزیر خارجہ سے جو ملاقات ہے، اس ملاقات میں خاص طور پر سعودی عرب کے لیے پیغام دیا جائے گا، اور سعودی عرب کو منانے کی بات کی جائے گی۔ جو بحرین کے ولی عہد ہیں ان سے ملاقات میں تو سیدھی ان کو دعوت دی جائے گی کہ یہ چیزیں طے ہوئی ہیں، وہ چیزیں جو میڈیا پر ہیں وہ سامنے رکھی جائیں گی، وہ چیزیں جو پس پردہ ہیں جو آگے جا کر ہمارے سامنے آئیں گی، جسے امریکہ ڈیل آف دا سینچری کہتا ہے، وہ چیزیں ہمارے سامنے آئیں گی۔ لیکن ایک بات کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ یہ جو کہہ رہے تھے کہ جارڈن کی کچھ علاقوں پر قبضے کا سلسلہ رک گیا، بڑی کامیابی ہے، اور یروشلم میں جو ہے سجدوں کی اجازت مل جائے گی، مسجد اقصی میں سجدوں کی اجازت مل جائے گی، اس کا ملنا بعد کی بات ہے۔ مگر اس سے پہلے نتن یاہو نے ایک یہ کہا کہ ہم انیکسیشن پلان سے پیچھے نہیں ہٹے ہیں، ہم ان کا انضمام کریں گے ان علاقوں کا، اور اس سے ہمیں کوئی نہیں روک رہا۔ دوسرا ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم جو ہے وہ ابھی یہاں پر جو ٹیررسٹ پاکٹس اور کارنرز ہیں ان پر حملے کر رہے ہیں، یہ حملے جاری رہیں گے، اور یہ حملے مسلسل جاری ہیں۔ ان حملوں میں ایک بار پھر ان عرب ملکوں نے جنہوں نے پہلے بھی ساتھ نہیں دیا فلسطین کا، فلسطین نے بتا دیا ہے کہ انہوں نے غداری کی ہے، انہوں نے ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، اب یہ چھرا گھونپنے کے بعد اور زیادہ لہو بہایا جا رہا ہے،
اور اس لہو کے بہانے پر یہ لوگ جنہوں نے ڈیل کی ہے یہ اپنے منہ پر ٹیپ لگائے ہوئے چپ ہیں. یہ لوگ جو ہیں اسی طرح سے خاموش ہیں جس طرح سے یہ پہلے خاموش تھے، حالانکہ ظلم پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ چکا ہے. میں نے آپ سے عرض کیا سعودی عرب کا اسٹانس ہم بہت جلد تبدیل ہوتے ہوئے دیکھیں گے، اور کوئی ڈیل اگر بزور اسلحہ کی بھی گئی تو وہ ڈیل فلسطین سے ہونے والی اس قدر ظلم پر مبنی ہوگی کہ اس سے بڑا ظلم کوئی ہو نہیں سکتا. یہ ہمیں صاف نظر آ رہا ہے، اور سعودی عرب جو ہے اس ظلم کو بھی فالو کرے گا. ابھی تو فوری طور پر مائک پومپیو کے بعد جیریڈ کشنر اپنے عزائم کو عملی جامہ پہنانے کے لیے نکل چکے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ.